बरगे खिज़ां। हिस्सा नंबर 1। कपती हुई रेत पर पड़े एक ऊंट के पंजर के करीब मुर्दार खोर गिद्ध फुदक फुदक कर आपस में लड़ रहे थे। सूरज आग बरसा रहा था। जलते सूरज की पुरतबिश रोशनी से रेत आछी ज़र्रात की मानिंद आंखों में चुभ रही थी। 45 साला साईं बख्श आंखों पर अपने घात का छज्जा बनाए हद्दे निगाह तक फैले हुए थर के लकोदक सहरा को देखने में मसरूफ था। वो शायद रास्ते का तयन करना चाहता था। इसके अक़ब में एक आरजी पड़ाव नजर आ रहा था। ये एक बदहाल कारवां था। ये लोग थर की उस सरजमीन भागलपुर के बाशिंदे थे जो उमरकोटी का एक छोटा सा देहात था। पिछले कुछ अरसे से इस खित्ते में बड़ा जानलेवा कहत पड़ा था, जिसका सबब बरसात का न होना था और जिससे पूरा खित्ता मुसलसल खुश्क साली का शिकार रहता चला रहा था। भूख प्यास ने मुर्दारखोर गिद्धों की तरह डेरे डाल लिए थे और इंसान क्या मर्द, औरतें और बच्चे एड़ियां रगड़ रगड़ कर लबे तरसा वाह किए बड़े कर्मनाक अंदाज में मौत को गले लगा रहे थे कि इनकी हालत देखकर रोंगटे खड़े हो जाते थे। इंसान जानवरों की तरह मर रहे थे और जानवरों की अमवात का तो शुमार ही ना था। रेत पर जाबजा ऐसे भयानक मनाजिर बिखरे हुए थे। थोड़े थोड़े फासलों पर जानवरों के उधड़े हुए पंजरों के बीच कभी किसी इंसान का ढांचा भी नजर आ जाता था। किसने दुरुस्ती कहा है, मुसीबतें ज़्यादातर गरीबों को ही भुगतना पड़ती हैं और चारों तरफ से हमलावर होती हैं। खुश्क साली और कहर ज़दगी ने क्या डेरे डाले कि वबाई इमराज भी फूट पड़े। गैस्ट्रो हेपेटाइटिस तो थे ही, एक और पुरस्कार बीमारी भी फूट पड़ी थी जिसकी इस सहराई खित्ते में बड़ी दहशत पाई जाती थी। इसमें सिक्के बराबर सर की जिल्द पर सफ़ेद माइल धब्बा सा उभरता जो खोपड़ी तक को गलाकर दिमाग में एक ख़तरनाक ज़ख्म की सूरत में उतर जाता था और इंसान मुर्दे से भी बदतर जिंदगी गुजारने लगता था। महकमा सेहत इस ज़िमन में अपने मकदूर पर अक़दामात में मसरूफ़ था और कई सरकारी और गैर सरकारी तिब्बी और गैर तिब्बी तंजीमें और हकूक़ इंसानी की फ़लाही तंजीमें भी मसरूफ़ अमल थी, मगर बावजूद इन सब काविशों के हालात काबू में नहीं आ रहे थे। अद्वियात और खुराक की तरसील आबादी के लिहाज से कम ही नहीं बल्कि इस्तेहज़ाई हद तक नाकाफ़ी थी। हर तौर एक भयानक मजाक के तौर पर इन नादार और कहर ज़दगान की इमदाद के नाम पर खानापुरी की जा रही थी। इस लुटे पिटे कारवां का 45 साला सालार साईं बख्श अपनी रेत के जलते उबलते ज़र्रात से चुंदेई आंखों पर अपने घात का छज्जा बनाए हद निगाह तक फैले थर के जलते सुलगते सहरा को देखने में मसरूफ़ था। वो शायद रास्ते के तयन के साथ किसी इमदादी कैंप या मोबाइल केकड़ा कैंप को भी मुतलाशी था, क्योंकि इसके अंदाजे के मुताबिक कुल 9 घरानों पर मुश्तमिल इस कारवां के पास इमदादी टीमों या हेलीकॉप्टरों से फेंका हुआ सामान ख़त्म होने को था और इनकी मंजिल हनूज़ दिल्ली दूर अस्क मिस्ताक अभी बहुत दूर थी। ये लोग पत्थरों के रास्ते मीरपुर खास पहुंचना चाहते थे। 9 घरानों पर मुश्तमिल इस काफिले में सिर्फ उमरकोट के देहात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग ही शामिल ना थे, बल्कि इनमें चीलर और मिट्टी के 2 ख़ानदान थे, जबकि ख़ानदान झड्डू का था। इनमें 4 ख़ानदान पथरू तक का सफ़र का इरादा रखते थे, बाकी मीरपुर खास और हैदराबाद टंडो अलायार जाना चाहते थे। इधर सलार कारवां साईं बख्श की जिम्मेदारी इन कहज़दगान घरानों को बखैर व आफियत मंजिल मकसूद तक पहुँचाना था, जबकि मौजूदा हालात की संगीन सूरत हाल का अंदाज़ा लगाते हुए इससे अपना बअज़्म मुसम्मम मुतज़लज़िल सा महसूस हो रहा था। लेकिन हिम्मत इसने भी न हारी थी। रोटी से ज़्यादा अहम मसला इस वक्त पानी का था। बड़ों को सिर्फ मुँह गीला करने की इजाज़त थी, जबकि छोटे बच्चों को एक ख़ास मिकदार में पानी पिलाया जा रहा था। इन बच्चों में ऐसे मासूम और लख्ते जिगर भी थे जो गैस्ट्रो जैसी मुहलिक बीमारी का शिकार थे। बूढ़ियों और औरतों को अलबत्ता चंद घूंट पानी पीने की इजाज़त थी। साईं बख्श जानता था कि इसके पास रास्ता भटकने की शक्ल में सिर्फ मौत का ही रास्ता बाकी बचता था, एक अज़ियतनाक मौत। ताहम वो अपने काम में माहिर था। वो तो दिन में उड़ती रेत और रात में आसमान पर टिमटिमाते तारों की मदद से मंजिल का पता चला लेता था। वो अपने गोठ का मुखिया था, जिसे मकामी ज़ुबान में चंगा मर्स कहा जाता था। साईं, हम रास्ता तो नहीं भटक रहे? अचानक साईं बख्श के कानों में एक नहीब सी आवाज़ उभरी। ये मिट्ठल था, एक मदकूक सा बूढ़ा, झुलसी हुई रंगत और फाकाज़दा चेहरों पर झुर्रियों का जाल। नहीं चाचा, रास्ता भला हम कैसे भूल सकते हैं? मैं तो इमदादी टीमों के खेमे खोजने की कोशिश कर रहा था। साईं बख्श ने बेकैफ लहजे में इसकी तरफ देखे बगैर जवाब दिया। मिट्ठल के झुर्रियों भरे चेहरे पर बेकसी और परेशानी के आसार थे। वो मीरे कारवां के बेजार कुन जवाब पर वापस अपने खेमे की तरफ बढ़ा। 3 साल खूरदा सी चारपाइयों को मुसल्लस की शक्ल के अंदाज में आमने सामने खड़ा करके इस पर मैली चादरें और रलियां डालकर झोपड़ी नुमा खेमा सा बनाया गया था। वो इस खेमे के अंदर आ गया। गर्म तपती हुई रेत पर फटी पुरानी और बुसीदा सी दरी बिछी हुई थी।
जिस पर थोड़े थोड़े फासले पर 4 अफराद बैठे थे। उनमें एक उम्र रसीदा औरत माई अजीबा मिठल की बीवी थी। दूसरा एक सांवली रंगत का मगर पूर्वजी नौजवान सारंग था और इसके साथ ही एक नफेज दोशीज़ा मलूका थी जो सारंग की छोटी बहन थी। माँ और बेटी ने खालिसतन मकामी लिबास ज़ेबतन कर रखा था। मैला चेक्ड और पेवन ज़दर रंगदार लाचा और आधी तंग आस्तीनों वाली पतली कुर्तियाँ सांवली कलाइयों से कोने तक सफ़ेद प्लास्टिक के कड़े चढ़े हुए थे जो बाजू नज़र में हाथी दांत के बने नजर आ रहे थे। नाक में अबलक और कानों की दोनों लोएं छिदी हुई थी जिनमें चांदी की छोटी छोटी बालियां झुंझुना रही थी। पैरों में रेत से अटे हुए खुस्से नुमा पुराने जूते थे। दोनों माँ बेटियां दबे दबे नकूश की हामिल थीं। अलबत्ता नौजवान सारंग ने घेरदार शलवार और ऊपर सदरी डाल रखी थी। इसके दोनों कानों की लों से छल्लेनुमा बालियां झूल रही थी। इसके नकूश अगरचे मोटे थे मगर इनमें खास किस्म की मर्दाना जाज़बियत थी। इसकी उम्र मुश्किल 24-25 साल रही होगी। इन लोगों के चेहरे बुरी तरह सुते हुए थे और होंठों पर सफ़ेद सफ़ेद खुश्क पपड़ियाँ जमी हुई थी। क्या कह रहा है बाबा? ये अपना साईं बख्श क्या रास्ता भूल गया है? नौजवान सारंग ने अपने बूढ़े बाप मिठल को मुँह लटकाए अंदर दाखिल होते देखकर पूछा। मिठल टूटे टूटे अंदाज में एक कोने में निढाल सा बैठा हुआ बोला, रास्ता तो नहीं भूला पर कुछ परेशान नजर आता है। कह रहा था कि मदद करने वाली टीमों को ढूंढ रहा हूँ। बाप की बात सुनकर नौजवान सारंग के चेहरे पर इस्तेहज़ाया मुस्कुराहट उभरी और फिर वो इसी लहजे में बोला, बाबा ये टीमें हमारी क्या मदद करेंगी? ये तो दिखावा कर रही हैं। हमारा पेट दिखाकर ये लोग चंदा बटोर कर हड़प कर जाते हैं और किसी एक काफिले को देखकर कच्चे अनाज की एक बोरी फेंक देते हैं, वो भी जगह जगह से उधड़ी हुई। इसके जवान मगर तल्ख लहजे में सदियों के तजर्बों की तपिश थी। हाँ बहुत तू सही कहता है पर दुआ कर हम खैर से मीरपुर पहुंच जाएं। मिठल ने कपकपाती आवाज़ में कहा। सारंग अपनी जगह से उठकर बाहर जाने लगा तो इसकी बूढ़ी माँ अजीबा ने सूखे मुंह से पूछा, किधर जा रहा है पोटे? अभी आता हूँ कहकर सारंग बाहर निकल गया। इसके खेमे से बाहर निकलते ही मिठल खुद कलामी के अंदाज में बड़बड़ाया, किधर जाएगा? अपनी चाचा सुखी की खैरत पूछने। और क्या जैसे खुद बड़े मज़े में है। सब जानता हूँ ये क्यों बार बार हमें छोड़कर सुखी के पास भागता है। अरे सारू के प्यो क्यों अपने पुट से साड़ करता है रे? भा सुखियो भी तो आखिर तेरा भिरा है। माई अजीबा ने कहा तो मिठल मुंह बिसोर कर रह गया। सारंग अपने खैमे से निकलकर चंद लम्बे के लिए खड़ा हद्दे निगाह फैले तबते रेगजार को देखता रहा। बादिस मुमकिन थे फिरों से इसे अपना चेहरा झुलसता हुआ महसूस हो रहा था मगर वो इसकी परवाह किए बगैर आगे बढ़ गया। फिर एक खैमे के करीब पहुंचकर रुक गया। सूरज आग उगल रहा था। सारंग का चेहरा पसीने से शराबूर हो रहा था। इसने पहले अपने कंधे पर धरी मैली चेक्ड अजरक से अपना चेहरा पूछा। इसी वक्त अंदर से किसी ने खरखराती आवाज़ में पूछा, कौन हाड़े बाहर? अंदर क्यों नहीं आता पड़ा है ने? उखड़े से लेजन इसकी आवाज़ पर सारंग ने गैर महसूस अंदाज में तलखी से अपने सर को होले से झटका और वहीं खड़े खड़े बावाज़े बुलंद बोला, मैं हूँ अद्दा। सारंग आ जाड़े फिर बाहर क्यों खड़ा है औरतों की तरह? क्या बाबा ने बुलाया है मीकू? वो हत्थे से उखड़ी हुई आवाज़ दोबारा उभरी। खैमे के आगे पर्दे के तौर पर झूलते रली के मैले टाट के रोज़ों से शायद सारंग को अंदर से देख लिया गया था। सारंग टाट हटाकर अंदर दाखिल हो गया। सामने गम रेत वाले खैमे के फर्श पर एक दुबला पतला और छिरेरा सा नौजवान शख्स आलती पालती मारे बैठा। हाथ के बने सूखे पत्ते की बीड़ी मुट्ठी में दबाए लंबे लंबे कश लगा रहा था। खैमे का हबसज़दा माहौल कसीफ हो रहा था। ये सारंग का बड़ा शादीशुदा भाई खालिक दाद खालकू था। इसकी जवानुल उम्र बीवी अल्लाह वसाई इसके करीबी चौकी मारे बैठी अपने गोद में अपने 1.5 साला बच्चे मंठार को दूध पिला रही थी। वो खासी कबूल सूरत थी मगर कहत और भूख ने इसके सलूने चेहरे की रानाई छीन ली थी। वो भी इलाकाई तर्ज का लिबास पहने थी। इसने धीरे से सर उठाकर अपने देवर सारंग की तरफ एक नज़र देखा। फिर वो अपने बच्चे को गोद में दूध पिलाने लगी। पानी लेने आया तो वापस लौट जा। अब तो अपने बाल के मंठू का गीला कपड़ा भी मेरी जुबान की तरह सूख गया है, खालकू ने एक कश लगाकर कहा। सारंग ने खड़े खड़े एक अफसुर्दा सी नज़र अपनी भाभी अल्लाह वसाई और फिर इसके बच्चे पर डाली जो मुसलसल रोए चला जा रहा था। इस नन्ही सी मासूम जान को भी शायद इस अजियत नाकी का एहसास हो गया था कि इसकी माँ अपनी ज़ुबान की तरह सूखी छाती इसके मुंह से लगाए बहलाने की कोशिश कर रही है। मैं पानी लाता हूँ अद्दा। सारंग का दिल बच्चे और माँ की हालत देखकर तड़प उठा था। इसलिए भी शायद वो माँ और बच्चे की आस बंधाकर वापस जाने लगा तो खालकू तमस्खुराना अंदाज में तहका बुलंद करके बोला, अरे सारू तो किधर से पानी लाएगा? अड़े क्या बाहर सिंधु दरिया फूट पड़ा है?
کہ اس نے 100 سال بعد اپنا راستہ پھیر لیا ہے۔ بھوک، افلاس اور ہلاکت آمیز فلاکت نے شاید خالقو کا دماغی توازن بگاڑ دیا تھا۔ سارنگ خاموشی سے باہر آ گیا۔ اسے اپنے بڑے بھائی پر غصہ آ رہا تھا کہ یہ کیسا مرد ہے جو بے فکری سے اندر بیٹھا بیڑی سوت رہا ہے۔ اس کے سامنے اس کا بچہ دودھ اور پانی کے لیے بلک رہا تھا۔ سارنگ کو اپنی بھابھی اللہ وسعی سے بہت محبت تھی۔ سارنگ اسے بھابھی کے بجائے ادی جیجل کہہ کر پکارتا تھا۔ وہ بھی اس کا بہنوں کی طرح خیال رکھتی تھی۔ جب وہ بیاہ کر آئی تھی تو سارنگ کو وہ ماں کے روپ میں محسوس ہوئی تھی۔ سارنگ کو کبھی اپنی ماں سے پیار نہیں ملا تھا۔ اسے حقے کی شروع سے عادت تھی۔ یہ بھی اس کے شوہر مٹھل نے لگوائی تھی۔ سارنگ نے آنکھ کھولتے ہی اپنے ماں باپ دونوں کو ہی خود سے دور پایا تھا۔ وہ اس طرح کے مٹھل اور عجیبہ اپنے تھر میں بنے سرکنڈوں کی جھونپڑیوں سے بہت دور وہ ڈیرے بشام خان کی زمینوں پر کھیت مزدوری کرتے تھے اور رات گئے جب لوٹتے تھے تو تھک کر نڈھال ہو جاتے تھے۔ ایسے میں اللہ وسعی کی ماں مئی خیرہ جو عجیبہ کی چھوٹی بہن اور سارنگ کی خالہ تھی، سارنگ اور ملوکہ کا بڑی بہنوں کی طرح خیال رکھتی تھی، وہ ان کے ساتھ کھیلا کرتی تھی۔ سارنگ کی اپنی بھابھی اللہ وسعی سے انست کی وجہ یہی تھی۔ اور پھر جب اللہ وسعی اس کی بھابھی بن کر گھر آئی تو سارنگ اور ملوکہ بہت خوش ہوئے تھے۔ خیرہ اس دوران مر چکی تھی۔ اللہ وسعی نہ صرف بہت اچھی بیوی اور بہو ہی نہیں تھی بلکہ بھابھی بھی تھی، مگر خالقو گرم طبیعت کا مالک تھا۔ خواہ مخواہ اللہ وسعی سے بات بے بات پر جھگڑتا رہتا تھا۔ مٹھل اور عجیبہ نے ساری عمر اپنی ہڈیاں گلا کر خود کمایا اور بچوں کو کھلایا تھا۔ وہ غریب بیچارے ہی سمجھے تھے کہ شاید ان بڈھوں کی وجہ سے ان میں روز جھگڑا ہوتا ہے، لہٰذا ان کی خودداری نے یہ گوارا نہ کیا اور خالقو کو الگ گوبا بنا کر رہنے کا فیصلہ سنا دیا۔ خالقو نے اس کا الٹا مطلب لیا۔ یہ سمجھا تھا کہ ماں باپ اس سے بیزار ہو چکے تھے۔ ویسے بھی خالقو ایک ہڈ حرام اور نکھٹو شخص تھا۔ وہ غصے میں آ کر الگ تو ہو گیا مگر کھانے کے لالے پڑ گئے۔ مجبوراً اس نے مزدوری شروع کی تو اگلے ہی دن ہانپتا ہوا ایک ریتلے بھٹ پر اوندے منہ پایا گیا۔ پھر تب سے سارنگ اور ملوکہ تھوڑا بہت اناج اس کے گوپے میں ڈالاتے تھے، مگر خالقو بھی ہٹ کا پکا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر سارنگ اور ملوکہ کی منت سماجت کرتا۔ پھر مٹھل اور عجیبہ اپنے نکھٹو بیٹے خالقو اور بہو اللہ وسعی کو واپس اپنے گوپے میں لانے کے لیے ان کے پاس بھی گئے تھے، مگر خالقو بھی ایک ہٹیلا تھا۔ وہ نہ گیا تاہم پھر آہستہ آہستہ خالقو بھی کام پر جانے لگا۔ پھر بھی وہ اتنا کام نہیں کرتا تھا جتنا اسے کرنا چاہیے تھا۔ یہی سبب تھا کہ سارنگ کو آج اپنی بھابھی بلکہ ادی جیجل کو اس حالت میں دیکھ کر اس کے بیٹے سمیت دیکھ کر سخت دکھ ہو رہا تھا۔ جب خیمے سے نکلا تو اللہ وسعی نے پسمردہ چہرہ اٹھا کر ایک آس بھری نگاہ اس پر ڈالی تھی، جیسے کہہ رہی ہو، مردہ سارنگ، تیرا بھائی خالقو تو پہلے ہی کسی کام کا نہیں رہا، تو ہی کچھ کر۔ سارنگ کو ایک خیال سوجا۔ وہ جلدی سے 2 خیمے چھوڑ کر ایک میں داخل ہو گیا۔ اسے پوری امید تھی کہ یہاں اسے پانی کے چند گھونٹ نہیں تو گیلا کپڑا ضرور مل جائے گا۔ کوئی اور موقع ہوتا تو وہ اس جلتے سلگتے اور آگ برساتے لقودق صحرا میں ایک پل بھی نہ ٹھہرتا، بلکہ ٹھہرنا تو درکنار وہ ادھر کا رخ ہی نہیں کرتا۔ حالانکہ یہ بات اس کے پیشے کے خلاف جاتی تھی، مگر پھر بھی وہ محکمہ صحت کی طرف سے ہنگامی بنیادوں پر تھرپار کر بھیجی جانے والی سرکاری طبی امدادی ٹیموں میں سے ایک کا انچارج یعنی میڈیکل آفیسر بن کر یہاں آ گیا تھا۔ اس 5 رکنی ٹیم میں 2 ڈاکٹر، ایک میڈیکل ٹیکنیشین، 2 ڈسپینسر تھے، دوسری ایک لیڈ ڈاکٹر لئیقہ فوزیہ تھی اور خود ڈاکٹر جواد احمد کے یہاں کام کرنے کی دوسری اہم وجہ یہی تھی۔ یہ دونوں کلاس فیلو تھے، ایک ساتھ ہاؤس جاب کیا تھا اور پھر ایک ہی ساتھ دونوں نے سندھ پبلک سروس کمیشن کے امتحانات پاس کیے۔ مقابلے کا یہ امتحان پاس کرنے کے بعد ڈاکٹر جواد احمد ایم او اور ڈاکٹر لئیقہ یا WMO کی حیثیت سے شہر کے ایک بڑے سرکاری ہسپتال میں ڈیوٹی جوائن کی تھی۔ ڈاکٹر جواد احمد نے اسکن کا 2 سالہ کورس بھی کیا تھا۔ یہ لوگ تھر میں وبائی امراض کی انسداد کے لیے آئے تھے جو یہاں قحط اور خشک سالی کی وجہ سے پھوٹے تھے، تاہم انہیں ایک پراسرار بیماری کا بھی بہت چرچا تھا۔ اسہال اور الٹیاں تو یہاں کا معمول تھا، مگر ایک پراسرار جلدی مرض بھی یہاں پھوٹا تھا جس کی میڈیکل سائنس ہنوز کوئی توجیہ پیش کرنے سے قاصر تھی۔ اب تک آنے والی طبی ٹیموں نے اس پراسرار بیماری کی وجہ کا پتہ چلا لیا تھا جو ان کے خیال کے مطابق گندے جوہر میں نہانے سے لگتی تھی۔ اس پراسرار مرض میں سب سے پہلے سر کی جلد میں زخم کی طرح کا نشان ابھرتا تھا، پھر یہی زخم سر کی جلد کو پھاڑ کر اندر دماغ میں داخل ہو جاتا تھا۔ اگرچہ اس پراسرار بیماری کو ہنوز کوئی نام نہیں دیا جا سکا تھا، لیکن اسے ٹیٹنس سے ملتے جلتے وائرس کا غیر معروف نام ضرور دیا گیا تھا۔ ان کے میڈیکل کیمپ کو یہاں لگے آج تیسرا دن تھا اور مریضوں کی کافی اور دوائیوں کی ناکافی تعداد نے اسے ہی نہیں بلکہ پورے امدادی اسٹاف کو خاصا پریشان کر دیا تھا۔ اکثر پیچیدہ کیسز شہر کے ہسپتالوں میں بھیجے جاتے تھے، لوگ مر بھی رہے تھے اور مر کر جی بھی رہے تھے۔
اور جو مر کر جی رہے تھے وہ نہ زندوں میں تھے نہ مردوں میں، بس وہ تھے اور موت کی پروانہ وار جھپٹ تھی۔ یہ میڈیکل کیمپ عمر کوٹ اور جیمز آباد کے درمیانی صحراؤں گوٹھوں میں واقع تھا اور ایک کیمپ کے 3 حصے کیے گئے تھے۔ 2 تو رہائشی حصے تھے جبکہ ایک خاصا بڑا حصہ علاج معالجے کے لیے مختص کیا گیا تھا۔ ڈاکٹر فوزیہ اپنے ساتھ اپنے گھریلو ملازمہ کو بھی ساتھ لائی تھی۔ ڈاکٹر جواد احمد 25-26 سالہ ایک خوبصورت نوجوان تھا۔ وہ ایک متوسط گھرانے سے تعلق رکھتا تھا اور اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھی۔ ڈاکٹر لیکا سروقد اور خوبصورت لڑکی تھی، تاہم اس کے دل میں ڈاکٹر جواد سے کچھ زیادہ ہی نادار مریضوں کی خدمت کا جذبہ موزن تھا، اور وہ 3 دن گزر جانے کے باوجود ہنوز بڑی تندہی کے ساتھ مریضوں کی خدمت میں مصروف تھی۔ البتہ ڈاکٹر جواد سخت بیزار نظر آنے لگا تھا۔ جواد، تم تو ہر دوسرا مریض شہر بھیج دیتے ہو، آخر تمہیں مریض کے اندر ایسی کون سی پیچیدگی نظر آتی ہے؟ ڈاکٹر لیکا نے ایک مریض کی میڈیکل سلپ پر دستخط اور تاریخ ڈالتے ہوئے قریب کھڑے ڈاکٹر جواد سے کہا۔ جواد نے اپنے ہاتھ میں پکڑے اسٹیتھوسکوپ کو گلے میں ڈال کر کہا، اوہ بھائی، اس مریض کے گردوں نے کام چھوڑ دیا ہے، اسے ایک قیمتی اینٹی بائیوٹک دوا کی ضرورت ہے جو تمہیں معلوم ہے کہ سرکاری ہسپتالوں میں انقا ہے۔ البتہ شہر کے میڈیکل سٹوروں سے کوئی فلاحی تنظیم دلوا دے تو ٹھیک ہے، اس لیے میں نے اسے شہر کے بڑے ہسپتال روانہ کرنے کا ارادہ کیا ہے۔ مگر جواد، یہ غریب تو راستے میں ہی دم توڑ دے گا، اس کی حالت تو دیکھو۔ ڈاکٹر لیکا اپنا سفید ایپرن درست کرتے ہوئے سامنے پرانے اسٹیچر پر دراز ایک انتہائی خستہ حال مریض کی نبض ٹٹولنے لگی۔ اس مریض کا ایک تکلیف سے پہلو یہ تھا کہ وہ ایک نوجوان لڑکا تھا، اس کی ابھی تو مصیں بھی نہیں بھیگی تھی، پھر وہ اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ اس کے بوڑھے ماں باپ اور 2 جوان بہنیں قریب کھڑے سسک رہے تھے۔ ڈاکٹر فوزیہ جو فطرتاً نرم اور ہمدرد دل کی تھی، اس نوجوان کو خطرناک حالت میں دیکھ کر کڑ رہی تھی۔ اس نے اگرچہ ڈاکٹر جواد کی ایما پر فائل ریمارکس پر میڈیکل سلپ میں درج کر دیے تھے، مگر وہ پھر بھی اس نوجوان مریض کو شہر بھیجنے کے حق میں نہیں تھی۔ اس کے خیال کے مطابق شہر پہنچتے پہنچتے یہ مریض ملک کے عزم سدھار جائے گا۔ ڈاکٹر فوزیہ ڈاکٹر جواد احمد کی گفتگو قریب کھڑے جاں بلند مریض کے ماں باپ نے بھی سن لی، لہذا مریض کی بوڑھی ماں ہاتھ جوڑتے ہوئے ڈاکٹر فوزیہ کے قریب آئی اور پھر اپنی میلی چیکٹ اور دریدہ اجرک کی چادر کو اس کے سامنے پھیلاتے ہوئے گڑ گڑا کر بولی، ڈاکٹرنی صاحبہ، میرے بچڑے کو بچا لو، ہم اسے کدھر شہر لے جائیں، تیرے کو اللہ سائیں کا واسطہ۔ اس کی بوڑھی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ڈاکٹر فوزیہ کا دل پسیج گیا۔ ڈاکٹر جواد بھی اس کی گریہ زاری سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ اما آپ دعا کرو، اللہ سائیں بہتر کرے گا، ہم کوشش کر رہے ہیں، شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ڈاکٹر فوزیہ کو اپنے ہی الفاظ روایتی اور حبس زدہ سے لگے، لیکن اس نے جو جملے پوری خلوص کے ساتھ ادا کیے تھے، عورت کو قدرے تسلی ہوئی۔ فوزیہ نے فوراً ڈسپینسر اشرف علی کو دعاؤں کے بارے میں تفصیلی ہدایات دی۔ جی بہتر میڈم، میں اب یہ سب چیزیں تیار کرتا ہوں، اشرف نے جواب میں مستعدی سے کہا۔ کیمپ کناتوں اور شامیانوں کو جوڑ کر بنایا گیا تھا۔ صبح سے مریضوں کا رش لگ جاتا تھا، سورج غروب ہونے تک اس میں کوئی کمی نہ آتی، رات دیر تک مریضوں کی چیخو پکار جاری رہتی تھی۔ ڈاکٹر جواد کا تو ان 3 دنوں میں دماغ جھنجھنا گیا تھا، کچھ مریض ان بھی کرنے پڑے تھے۔ ڈاکٹر فوزیہ ڈاکٹر جواد تھوڑی دیر کے لیے کیمپ کے ایک مختصر سے اندرونی گوشے میں آ گئے جو بوقت ضرور ریسٹ روم کے طور پر مستعمل تھا۔ جواد، تم اس قدر بیزار نظر کیوں آ رہے ہو؟ لگتا ہے تمہارے دل و دماغ پر کچھ زیادہ ہی بوجھ سوار ہو رہا ہے۔ ریسٹ روم کے ایک جانب رکھے ایلومینیم کی فولڈنگ چیئر پر بیٹھتے ہوئے ڈاکٹر فوزیہ نے ایک تھکی تھکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ جواد بھی کرسی سنبھالتے ہوئے بولا، ایسی بات نہیں فوزی، ہمارا تو پروفیشن ہی ایسا ہے کہ ہمیں ہر دم خدمت انسانیت انجام دینی ہے اور یہ ہمارا فرض بھی ہے، لیکن مجھے صرف اس وقت پریشانی ہوتی ہے جب بعض مریضوں کے جذباتی رشتہ دار ہماری مجبوری سے شیئر نہیں کرتے اور بدتمیزی پر اتراتے ہیں۔ کیا تم کل والا واقعہ بھول گئی فوزی؟ کس طرح لال بخش نامی لڑکا اسمارٹ بننے کی کوشش کر رہا تھا؟ دل تو میرا چاہا تھا کہ اس کمینے کو ریلیکس جواد، بیچارے لوگ حالات کے ستائے ہوئے ہیں، ان کی داد رسی بھی نہیں کی جا رہی، ہم تو انہیں خیرات بھی صحیح طریقے سے نہیں دے رہے۔ ڈاکٹر فوزیہ نے اسے سمجھایا۔ جواد بستور بھنڈائے ہوئے لہجے میں بولا، ٹھیک ہے، یہ تو خدائی آفات ہے، اس میں بھلا ہمارا کیا قصور؟ ان لوگوں کو ہماری مجبوریاں بھی سمجھنے چاہیے۔ اگر ہمارے پاس دعاؤں کی ذرا بھی کمی ہو جاتی ہے تو یہ حالات کے ستائے مریض کس طرح گلے کو آنے لگتے ہیں اور ہمیں آنکھیں دکھاتے ہیں۔ یہ لوگ یہ نہیں سوچتے کہ ہم اتنی دور شہر سے گھر بار چھوڑ کر ادھر ان کے دکھوں میں شریک، ان کی داد رسی کے لیے آئے ہیں۔ اچھا بابا، بحث چھوڑو، یہ بتاؤ پیشنٹ سلپ تو ہو جائے گی نا؟ ڈاکٹر جواد نے فوزیہ کی بات سن کر ایک گہری ہنکاری بھری پہ بولا، ہاں کچھ امید ہو چلی ہے، میں پھر جا کر دیکھتا ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ آلہ سنبھالتے ہی باہر چلا گیا اور ڈاکٹر فوزیہ کے نرم لبوں پر محبت بھری مسکراہٹ رقصہ ہو گئی۔ یہ لگتا تھا جیسے وہ جواد کی فطرت سے واقف ہو
उस बान का कड़वा ज़रूर था मगर दिल का शीरी था। बस बाज़ लोगों के तल्ख़ रवैये के रद्द-ए-अमल पर वो भड़क जाया करता था। मान अशरफ दौड़ता हुआ आया। डॉक्टर फ़ौज़िया इसे देखकर ठिठकी। मैडम जल्दी चलें। गेस्ट बोले, दो नौजवान मरीज़ की हालत बहुत नाज़ुक है। डॉक्टर फ़ौज़िया जल्दी से अपना स्टेथोस्कोप संभाले उधर दौड़ी। अंदर दाखिल होते ही सारिन की सबसे पहले मीरा पर नज़र पड़ी। वो अपनी अजरक की चादर के गिले कोने को मुँह में डाले चूस रही थी। इस समय इसका सुरूना हुस्न कुमलाया हुआ था। इसके नकूश बड़े मासूम और सभी थे। एक अजीब सा हुस्न था 17 साल मीरा के चेहरे पर, जो बहरहाल सारंग के लिए अजनबी ना था। मीरा, चाचा चाची किधर है? सारंग ने इसके सोते हुए चेहरे की तरफ देखकर पूछा, और इस समय मीरा की खस्ता हाली देखकर इसका दिल कुड़ने लगा। वो अभी भी बाहर गए हैं, शायद पानी लेने। मीरा ने पसमुर्दा सी आवाज़ में कहा तो सारंग के दिल को घोंसा लगा। वो खुद पानी की आस लिए यहाँ आया था, अब क्या कहता लिहाजा। जब वो खामोशी से वापस लौटने लगा तो मीरा ने इसे जाते देखकर पुकारा, सारंग। हाँ बोल। सारंग ठहरा। तो तेरे को पानी चाहिए? चले, मेरी चादर का दूसरा कोना भीगा हुआ है। मीरा ने अपने अजरक का दूसरा कोना इसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। सारंग का जिगर छलनी होने लगा। पसमुर्दगी से बोला, नहीं मैं वैसे ही आया था, चलता हूँ। वो बाहर आ गया। धूप की शिद्दत और गर्मी से रोज़े महशर का सा गुमा हो रहा था। मीरा इसकी चचाजाद थी। सुखियो सारंग का चचा लगता था, जो मीरा का बाप था। न जाने वो किस खैमे से पानी का बंदोबस्त करने गया था। यहाँ तो सब एक ही कश्ती के सवार थे। सारंग ने वहीं खड़े खड़े सोचा कि वो किस खैमे का रुख करे। इतने में से चाचा सुखियो आता नजर आया। वो भी खासा मुस्तरबुल हाल दिखाई दे रहा था। इसके हाथ में एक बुसीदा से कपड़े का टुकड़ा था जो गीला था। जाने वो कहाँ से अपने कपड़े का कोना गीला करके लाया था। वो इसे ही चूस रहा था। अरे ये साईं बख्श किधर है छोरा? ज़रा पूछ तो, अब कितनी दूर है हमारी मंजिल? सुखियो ने सारिंग को देखकर पूछा। सारिंग जवाब में बोला, मैं और बाबा साईं बख्श के पास गए थे। वो कह रहा था कि मंजिल ज़्यादा दूर नहीं अब। सारंग ने तशफ़ी की खातिर द्रोगोई से काम लिया। फिर एकदम पूछा, चाचा सही, चाची किधर है? नज़र नहीं आ रही। अरे किधर होगी, वो गरीब गई होगी किसी के पास अपनी कमीज़ का कोला गीना करने। अल्लाह सही रहम करे, लगता है इधर ही हमारी लाशों को गिद्ध नोच रहे होंगे। नहीं चाचा, अल्लाह सही बेहतर करेगा। क्यों ऐसी मायूसी वाली बातें करता है? अच्छा ये बता, तो किसके खैमे से कपड़ा गीला करके लाया है? मेरी भाभी का बच्चा है ना मंठार, वो रो रहा है। सारंग ने कहा, वो है ना अपना करीमदाद, दो खैमे छोड़कर वहाँ चला जा, इसके बाद थोड़ा बहुत पानी है, जा। ये कहकर साईं सुखियो अपने कपड़े का गीला कोना चूसता हुआ आगे बढ़ गया। सारंग करीमदाद के खैमे के करीब पहुंचकर जोर से पुकारा, चाचा करीमा, थोड़ा पानी तो दे दे, एक गोद के बच्चे का मुंह गीला करना है। आजा खुद छोकरा अंदर, ले ले पानी। अंदर से खुदरी आवाज़ उभरी। सारंग खुश हो गया। वो अंदर दाखिल होते बेचारे करीमदाद एक बड़ा सा आबखोरा पकड़े इसका मुंतजिर था। अंदर कुछ औरतें और बच्चे भी थे। सारंग ने झुकी झुकी नज़रों से कदरे शर्मसार लहजे में कहा, चाचा रहने दे, तेरे अपने भी तो प्यासे होंगे। इस बात सुनकर 85 साल बूढ़ा करीमदाद फराखरी से बोला, अरे कोई बात नहीं, बच्चे सबके बराबर होते हैं। ये ले जा सारा पानी, ले, मेरे पास है। और इसने मिट्टी का आबखोरा सारंग की तरफ बढ़ाया। सारंग ने झिझकते इससे आबखोरा ले लिया। इसके अंदर बहुत कलील मिकदार में पानी था, मगर इस वक्त सारंग को वो किसी तालाब से कम न लगा। वो करीमदाद का शुक्रिया अदा करके सबसे पहले अपने चाचा सुखियो के खैमे की तरफ आया। अंदर दाखिल होकर मीरा के पास पहुंचा। ये रे मीरा, एक दो बूंद भर ले। सारंग इसके करीब अकड़ू बैठकर आबखोरा इसकी तरफ बढ़ाते बोला। दो गमगीन निगाहें चार हुई तो जज्बा मोहब्बत से तड़पते दिलों में गर्मी ने अजीब सी प्यास भड़का दी। ये प्यास जुबान नहीं बल्कि चश्मे तर करने वाली थी, शौके दीदार की प्यास थी। सारंग ने मीरा के नीम लबों से आबखोरा लगाया। मीरा ने लरज से होंठों से दो घूंट पानी पिया तो सारंग की तो निगाहें उठाकर बोली, तू भी तो पी ले। नहीं मीरा, भाभी अल्लाह वसई के बच्चे को इसकी ज़्यादा ज़रूरत है। ये कहकर सारंग उठकर जाने लगा तो एक तरफ निठाल बैठे चाचा सुखियो ने सारंग को नहीब सी आवाज़ में पुकारा, अरे छोकरा, मुझे भी तो पिलाता जाए एक घूंट। सारंग लम्हे भर को रुका, मुँह तो जब था। इतने में मीरा की आवाज़ सुनाई दी। अपने बाप से बोली, बाबा तू तो अपना कपड़ा गीला करता लाया है, फिर क्यों एक मासूम और नन्ही जान के हक को छीनता है? अच्छा बाबा जा छोकरा, फिर ज़्यादा देर ना खड़ा हो यहाँ, पानी के एक घूंट पर कहीं मुझ बुढ़े का दिल बेईमान ना हो जाए। सारंग इस बेचारगी पर दिल महसूस कर रह गया। फिर तेज़ी से खैमे से बाहर निकल गया। चलो बाबा तो अपनी भाभी अल्लाह वसई के करीब बैठा था। थोड़े थोड़े पानी से दोनों माँ बेटे सिराब हो रहे थे। सारंग का बड़ा भाई
یعنی اللہ وسائی کا شوہر سارنگ سے بولا، ارے سارو ذرا میرے لیے بھی تھوڑا سا پانی مانگ لا کسی سے۔ اب اس اتنا ہی کہا تھا کہ اچانک باہر سے ایک آواز ابھری، بابا سب لوگ باہر آؤ، قطار لگا کر آؤ، سائیں کریم بخش کا حکم ہے۔ یہ کہہ کر سزا لگانے والا آگے بڑھ گیا۔ سارنگ اور خالقو دونوں بھائی ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ اب کیا ہوگا؟ جب چلے تھے اس وقت بھی تو سائیں بخش نے ہماری قطار بنا کر ہی قافلے میں ہمیں شامل کیا تھا۔ پھر خالقو بڑبڑایا، ہوگی ادا کوئی بات، چلو چل کر دیکھتے کہ کیا معاملہ ہے آخر۔ سارنگ نے بھائی خالقو سے کہا تو خالقو قدرے بیزار کن انداز میں کسمس آ کر کھڑا ہو گیا۔ سورج کی پرتپش تما سے جسم میں اتر کر رگے جا تک کو برمائے دے رہی تھی۔ اس میں متضاد بادل سموم کے گرم تھپڑے چہروں کو جھلسائے دے رہے تھے۔ قافلے کے سارے لوگ نڈھال سی حالت میں دو دو کی قطار بنائے کھڑے تھے۔ ان کے مصرف چہروں سے بیزاری اور تھکان امڑ رہی تھی، مگر وہ سب میرے کارواں سائی بخش کا حکم ماننے پر مجبور تھے۔ ایک قطار میں عورتوں اور بچوں کی تھی، جبکہ دوسری قطار بوڑھے جوان مردوں کی تھی۔ ایسے میں میرے کارواں سائی بخش نے تیز دھوپ میں کھڑے ہو کر خطاب کرنے کے انداز میں کہا، ہم سب جس کٹھن گھڑی سے گزر رہے ہیں، اللہ صحیح کرے گا ہم بہت جلد ان جہنمی حالات سے نجات پالیں گے۔ میرا مقصد تم لوگوں کو تنگ کرنا نہیں، بلکہ بخیر و عافیت اپنی منزل تک پہنچانا ہے۔ تم لوگوں کو یہ تو معلوم ہی ہوگا کہ ہم لوگ اس دھرتی پر صرف قحط اور خوشحالی کا شکار نہیں ہوئے، بلکہ مختلف خطرناک وبائی بیماریوں نے بھی ہمیں دبوچ لیا ہے، اور یہ خطرناک بیماریاں ایک آدمی سے دوسرے آدمی کو منتقل ہوتی ہیں۔ تم لوگ نہیں بھولے ہوگے جب میں تم سب کو اکٹھا کر کے قافلے کی شکل میں روانہ ہونے کے لیے تیار کر رہا تھا، تو روانہ ہونے سے پہلے میں نے سب کا معائنہ کروایا تھا، تاکہ جب ہم لوگ سفر پر روانہ ہو تو کوئی جان لیوا بیماری ہمارے ساتھ سفر نہ کر رہی ہو۔ میرے کارواں سائیں بخش ذرا رکا، لوگوں میں بے چینی سے پھیل گئی۔ یہ دہشت زدہ ہو گئے کہ کیا ان کا یہ مختصر سا قافلہ کسی خطرناک وبائی مرض کا شکار تو نہیں ہونے والا؟ سب سے زیادہ بے چینی خالقو کی بیوی اللہ وسائی کو تھی۔ وہ خوف زدہ سی نظر آنے لگی۔ پوری طرح تسلی کرنے کے بعد میں نے روانگی کو حکم دیا تھا۔ سائیں بخش نے دوبارہ کہنا شروع کیا، مگر ابھی مجھے قافلے کے کچھ لوگوں سے پتہ چلا ہے کہ ہمارے قافلے میں ایک خطرناک بیماری موجود ہے۔ اس بیماری کا تعلق دست الٹیوں سے نہیں، بلکہ یہ خطرناک بیماری ہے جسے تم لوگ سو اچھی طرح واقف ہو۔ یہ بیماری کیونکہ فوری طور پر ایک سے دوسرے کو لگ جاتی ہے، اس لیے میں ہی نہیں بلکہ تم لوگ بھی چاہو گے کہ جس عورت یا مرد کو بیماری ہو، اس کے ہمارے قافلے سے جدا ہونے میں ہی سب کی بہتری ہے۔ یہ بیماری سر کی جلد کا وہ ناسور ہے جو رفتہ رفتہ دماغ میں اتر کر انسان کو مفلوج کر کے رکھ دیتی ہے۔ اس بیماری کو ہم نے مقامی زبان میں پین بلا کا نام دیا ہے۔ میرے کارواں سائی بخش کے اتنا کہنے کی دیر تھی کہ اچانک لوگوں میں کھلبلی سی مچ گئی، اور وہ حیرت اور خوف کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ میرے اپنے بیوی بچے بھی اس قافلے میں شامل ہیں، اور میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ ان میں سے کسی کو بھی بیماری ہوئی تو میں اسے بھی قافلے سے نکال باہر کروں گا۔ سائیں بخش کی آواز میں عجیب سا ارتعاش پیدا ہونے لگا تھا۔ بھائی اور بہنوں، تم لوگ یقیناً میرا ساتھ دو گے، اپنی بھلائی چاہو گے، لہٰذا اب برائے مہربانی تم لوگ اپنی اپنی جگہوں پر خاموشی سے کھڑے رہو، تاکہ تم سب لوگوں کا ایک بار پھر معائنہ ہو سکے۔ اتنا کہہ کر میرے کارواں نے اپنے ساتھ کھڑے ایک ہم عمر شخص اور ایک عورت کو اشارہ کیا۔ پھر مرد نے مردوں کی قطار کا رخ کیا، اور عورت عورتوں اور بچوں والی قطار کی طرف بڑھ گئی۔ قافلے کے لوگ دم بخود کھڑے تھے۔ معائنہ کرنے والے مرد کا نام حضور بخش اور عورت کا نام مائی حنیفہ تھا۔ یہ لوگ قطار میں کھڑے ایک ایک شخص کو جھک کر اس کے سر اور بالوں کا معائنہ کرنے لگے۔ ماحول پر ایک عجیب سا سناٹا چھا گیا۔ ہر کوئی اپنی جگہ خوفزدہ تھا کہ کہیں اس کے خاندان کے کسی فرد کو یہ منحوس بیماری نہ ہو، ورنہ سب کو اس کے ساتھ ہی قافلے سے خارج ہونا پڑتا۔ ظاہر ہے اس بد نصیب کو تنہا تو اس جلتے سلگتے صحرا میں نہیں چھوڑا جا سکتا تھا۔ معائنہ جاری تھا۔ دونوں عمر رسیدہ بھائیوں مٹھل اور سکو کا خاندان بھی قطار میں شامل تھا۔ مٹھل کا بڑا بیٹا خالقو، اس کی بیوی اللہ وسائی بھی کھڑی تھی۔ اس کی گود میں دودھ پیتا ننھا سا منٹھار ہمک رہا تھا۔ سارنگ بھی موجود تھا۔ میرا بھی عورتوں والی قطار میں کھڑی تھی۔ وہ مرد بالخصوص عورتیں سخت خوفزدہ تھیں، جنہیں ذرا بھی اپنے سر میں خارش محسوس ہو رہی تھی، مگر انہوں نے اس خارش کو مٹی، گرد یا جو وغیرہ کی کارستانی سے زیادہ اہمیت نہ دی، مگر ابھی نے اس دہشت ناک اندیشے نے آ لیا تھا کہ کہیں وہ اس پراسرار مرض پین بلا کے شکار تو نہیں ہو رہے ہیں۔ سب سے زیادہ حالت اللہ وسائی کی غیر ہو رہی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ پچھلے کافی روز سے اپنے سر کی جلد میں خارش محسوس کر رہی تھی، مگر وہ اسے بالوں کی خشکی سمجھ رہی تھی۔ خارش متواتر محسوس ہو رہی تھی، بلکہ ایک دن وہ بیٹھے مسلسل اپنا سر کھجا رہی تھی۔ قریب بیٹھے اس کے شوہر خالقو نے قدرے خوخار لہجے میں تنگ آ کر اس سے کہا تھا، اڑی تیرے کو اس سر میں اتنی کھجلی کیوں ہو رہی ہے؟ کیا پین بلا تو نہیں چمٹ گئی تیرے کو؟ یاد رکھنا، اگر یہ بیماری تیرے کو لگی تو
میں تجھے گھر سے باہر نکال دوں گا۔ خالقو کے یہی تنبیہی الفاظ بیچاری اللہ وسائی کے دماغ میں چکرانے لگے اور وہ اس روح پرسا خیال سے لرز رہی تھی کہ اگر اس سے بیماری ہو گئی تو کیسے قافلے سے نکال دیا جائے گا، اور کیا اس کا شوہر خالقو بھی اسے صحرا میں تنہا چھوڑ دے گا، اس کا بچہ منٹھار بھی اس سے چھین لیا جائے گا، کہاں جائے گی؟ اس کا تو دنیا میں خدا اور مجاز خدا کے سوا کوئی اور بھی نہیں ہے۔ نہیں ایسا نہیں ہوگا۔ عالم سراسیمگی میں پریشان کن خیالوں میں گم غیر عادی طور پر اللہ وسعی کے کپکپاتے لبوں سے نکلا اور اس کے پیچھے کھڑی عورتوں نے بیزاری سے گھورتے ہوئے جھڑکا، ارے کیا ہوا، پاگل ہو گئی کیا؟ اور اللہ وسعی چپ ہو کر کھڑی ہو گئی۔ قافلے کے ایک ایک فرد کا بغور معائنہ کرنے والے دونوں مرد اور عورت یعنی حضور بخش اور مائی حنیفہ تجربہ کار تھے۔ وہ نصف سے زیادہ لوگوں کو جھکا کر ان کے سر اور بالوں کا معائنہ کر چکے تھے، مگر ابھی تک پین بلا جیسا مرض انہیں کسی کے سر میں نظر نہیں آیا تھا۔ جب مائی حنیفہ گھبرائی اللہ وسعی کو جھکا کر اس کا سر جوئیں دیکھنے کے انداز میں بال ادھر ادھر ہٹا کر دیکھنے لگی تو اچانک مائی حنیفہ سیدھی ہو کر زور سے چلائی، اس چھوکری کو پین بلا ہے۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔